बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 10 जनवरी है और जुम्मतुल मुबारक का दिन है। लाहौर से सोशल मीडिया के ऊपर एक वीडियो वायरल है जिसमें देखा जा सकता है कि एक खातून जो कि रो रही है, बिलबिला रही है और वो ये इस्तदा कर रही है, वाक़या बयान कर रही है कि उसकी बच्ची जो कि 9वीं जमात की तालिबा है, उसको प्रिंसिपल ने, जो उस एकेडमी का प्रिंसिपल था जिसमें वो प्राइवेट पढ़ने जाती थी, इतवार वाले दिन एक्स्ट्रा क्लासेस के बहाने बुलाया। बुलाने के बाद जो बाकी बच्चे थे उनको भेज दिया और भेजने के बाद इसकी बेटी के साथ मुबैना तौर पर उस प्रिंसिपल ने जो है वो ज़्यादती कर डाली। आल दो इस लड़की की छोटी बहन भी इसके साथ मौजूद थी। ये वाक़या क्या हुआ, इसकी तफसील वो क्या बता रही है, FIR की कापी मेरे पास मौजूद है। इस FIR में इस लड़की के वालिद ने क्या लिखवाया है ये तो मैं आपके सामने रखूँगा। लेकिन इसके साथ साथ जिस शख्स पे ये इल्ज़ाम लगाया गया है, जो उस एकेडमी का प्रिंसिपल है, उसने ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी करवाई और उसके बाद वो अदालत में एक और दरख्वास्त लेकर पहुंच गया और उसने जो दावा किया उसने तो होश उड़ा के रख दिए। और ये जो माँ बाप जो कि FIR करवा चुके हैं, जो कि ये कह रहे हैं कि हमारी बच्ची के साथ ज़्यादती हुई है, इनके मुंह खुले के खुले रह गए। हम सब बच्चे वाले हैं, हमारे बच्चे भी रोज़ स्कूल्स जा रहे होते हैं, एकेडमीज़ जा रहे होते हैं, ट्रैवल कर रहे होते हैं ड्राइवर्स के साथ। अक्सर व बेशतर मैं तो जब भी ऐसी वीडियोस करता हूँ वालिदैन को इंतबाह करता हूँ, वालिदैन को होशियार करता हूँ और वालिदैन को अक्सर कहता हूँ कि खुदारा अपने बच्चों का ख्याल रखें, एहतियात करें, खुदा न खास्ता ये ज़रूर चेक किया करें कि वो जहाँ आ रहे हैं, जा रहे हैं, किसके साथ हैं, क्या मामला है, उनके साथ क्या हो रहा है। ये आपका और मेरा काम है चेक करना। इस लड़की के साथ वाक़या क्या हुआ है और अब ये लड़की, इसके वालिदैन कितनी बड़ी मुश्किल में फंसे हुए हैं और वो जो प्रिंसिपल है जो ये दावे कर रहा है उसके साथ क्या कुछ हो सकता है। आज की इस वीडियो में ये पूरा वाक़या आपके साथ शेयर करूंगा और जितनी तफसील अब तक मेरे सामने आई है ज़रूर रखूंगा और आगे भी जो चीज़ें इसके हवाले से आएंगी वो आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा। जैसे आपको पहले अर्ज़ कर चुका हूँ, एक खातून की वीडियो वायरल होती है जो ये बताती है मेरी बेटी एकेडमी गई, वहाँ पर मौजूद प्रिंसिपल ने बाकी बच्चों को भेज दिया, मेरी बच्ची को एक बोतल ले आया गिलास में डाल के और मेरी दोनों बच्चियों को दी कि आप लोग पिएँ। उनमें से छोटी ने नहीं पी, उसने फेंक दी, बड़ी ने पी ली और बड़ी ने जब पी तो उसकी तबीयत ख़राब हुई और तबीयत ख़राब होने के बाद वो वॉशरूम चली गई। जब वो वॉशरूम गई वहाँ जाके वो बेहोश हो गई। ये शख्स वहाँ उसके पीछे गया, ये वो खातून अपने वीडियो बयान में बता रही है और वो कहती है कि ये शख्स उसके पीछे गया, कुंडी लगा ली, मेरी छोटी बेटी चीखती चिल्लाती रही और इसने कुंडी लगाने के बाद मेरी बेटी के साथ ज़्यादती की और ज़्यादती करने के बाद मेरी छोटी बेटी भागती हुई घर आई। उसने मुझे बुलाया, मैं वहाँ पे गई, मेरी बच्ची की हालत गैर थी। इस शख्स के पास असला था, ये असला लहराता हुआ वहाँ से फ़रार हो गया। पुलिस को हमने दरख्वास्तें दी, अस्पताल गए, लेकिन पुलिस इसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं कर रही, कुछ भी नहीं हो रहा। और उसके बाद जो है हमारी जो है वो हमें इंसाफ दिलाया जाए और ये सारी वो दरख्वास्त कर रही है अपनी वीडियो में। वालिद की मुद्दत में जो है वो एक मुकदमा भी दर्ज हुआ है, FIR कटी है। ये भी आपको इसकी तफसील बताता हूँ, फिर आगे जो तफसीलात हैं वो भी आपके साथ शेयर कर देता हूँ। ये है जी मोहम्मद, इसके वालिद साहब जो हैं, मैं नाम नहीं बता रहा, ये जो है इन्होंने दरख्वास्त दायर की है और ये कहते हैं अपनी दरख्वास्त में, ये थाना है हेयर लाहौर। ये बताया जा रहा है कि शायद ये जो हेयर एरिया है, मैं क्योंकि नहीं जानता इसको, तो जो मैंने इसके हवाले से ज़रा चेक किया है तो ये बॉर्डर के करीब कोई इलाका है। आई डोंट नो किस तरफ है, मुझे नहीं आइडिया। अब इसमें ये बताते हैं जो इसके वालिद हैं, वो कहते हैं कि जी दर्ज झेल पता के रिहायशी हूँ और इलेक्ट्रीशियन का काम करता हूँ। मेरी बेटी फ़लाँ, जिसकी उम्र तकरीबन 16-17 साल है, जो कि 9वीं क्लास की तालिबा है और बिज़नेस इंटरनेशनल एकेडमी से कंप्यूटर कोर्स कर रही है। आज मुर्खा 5 जनवरी को बवक्त तकरीबन 3 बजे दिन एकेडमी गई और जो है फ़लाँ शख्स नामालूम, इफ्तिखार वल्द नामालूम सकना जो है वो बता रहे हैं कि फ़लाँ गाँव का रिहायशी है और एकेडमी का प्रिंसिपल है। उसने 6 बजे शाम दूसरे बच्चों को छुट्टी दे दी, मेरी बेटी को अपने पास रोक लिया और ज़बरदस्ती उसके साथ ज़्यादती की और मेरी दाद रसी की जाए और ये सूरत हाल। ये इसके वालिद की मुद्दत में एक FIR भी जो है वो थाना हेर ज़िला लाहौर में ये भी दर्ज हो चुकी है। अब ये वाक़या हो गया, अब इसके बाद क्या चीज़ सामने आई। जब ये वाक़या हुआ, FIR कटी, तो जो इसका प्रिंसिपल है, इफ्तिखार नाम, जो मैंने आपको पढ़ के सुना भी दिया, इसने जाके ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी करवा ली। जब इसने ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी करवाई तो ये एक और दरख्वास्त लेकर जो है ये पहुंच गया है जी अदालत। और उस दरख्वास्त में क्या लिखा है वो आपको पढ़ के सुना देता हूँ, क्योंकि ये मामला अब एक और रुख अख्तियार कर गया है। जो इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन है उन्होंने ये बताया है कि जो मुल्ज़िम है इफ्तिखार,
اس نے یہ کہہ دیا کہ میں نے تو اس لڑکی کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی ہے، بلکہ یہ لڑکی تو میرے نکاح میں ہے، یہ میری بیوی ہے اور ایسا تو کوئی معاملہ ہی نہیں ہے، یہ لوگ میرے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں۔ اچھا وہ کہتا ہے کہ جی افتخار نے جو ہے، کیونکہ انہوں نے لڑکی کو، پولیس نے لڑکی کو بھی اپنی اس میں رکھا ہوا ہے کسٹڈی میں، کیونکہ انہوں نے اس کا میڈیکل کروانا ہے، پھر اس کے بعد انہوں نے اس کا بیان کروانا ہے 164 کا عدالت کے سامنے۔ تو جو افتخار ہے جس کے اوپر یہ FIR کٹوائی گئی ہے، وہ جناب پہنچ گئی عدالت اور اس نے کہا کہ انہوں نے میری بیوی کو حبس بجا میں رکھا ہوا ہے اور عدالت سے رجوع کیا اور اس نے کہا میری بیوی کو رہا کیا جائے، یہ تو میری وائف ہے، میں نے اس کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی ہے۔ بہرحال جی بتایا یہ جا رہا ہے کہ پولیس جو ہے اس نے 164 کا بیان کروانا ہے اس لڑکی کے حوالے سے۔ اب جو دوسری جانب یہ جو اکیڈمی میں واقعہ پیش آیا ہے، اس کے اوپر اہل خانہ، لڑکی کے اہل خانہ اور اہل علاقہ نے ٹائر جلا کر احتجاج کرتے ہوئے بیدیاں روڈ بند کی ہے اور مظاہرین کا کہنا ہے کہ واقعے گزرے تقریباً 5 دن گزر گئے ہیں لیکن پولیس تعاون نہیں کر رہی ہے۔ اچھا اس کے اوپر یہ سارا کچھ ہو گیا، اب ہوگا کیا؟ یہ بڑا ہی خوفناک معاملہ ہے۔ آپ دیکھیں، جو میں آپ کو پہلے کہہ چکا ہوں، جو ویڈیو میں نے سٹارٹ میں کہا تھا کہ ہم خود والدین ہیں اور ہمارے بچے روز جا رہے ہوتے ہیں اور ہمیں ان چیزوں کا بڑا خیال رکھنا پڑتا ہے۔ یہ بچی گئی، اب اللہ بہتر جانتا ہے، کیونکہ ظاہر ہے اس میں 2 چیزیں ہوتی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ یہ بازیابی کی درخواست تو لے کے چلا گیا ہے، 2 چیزیں اب لڑکی کا اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ سب سے بڑا جو اب معاملہ ہو گیا نا، وہ لڑکی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ لڑکی کو جو 164 کے بیان کے لیے پولیس لے جائے گی نا مجسٹریٹ کے سامنے، اور اگر لڑکی نے وہاں پہ بیان دے دیا کہ جی میرا تو واقعی اس شخص کے ساتھ نکاح ہوا ہے، تو پھر تو معاملہ ہی ختم ہو گیا اور ماں باپ کے ہاتھ کچھ بھی نہیں آنے والا۔ لیکن ایک چیز اس میں جو مجھے تھوڑی سی لگ رہی ہے، اس کے اوپر مزید جو میرے وکیل دوست ہیں جو میری ویڈیوز دیکھتے ہیں، میری رہنمائی بھی فرما دیجئے گا، جو مجھے تھوڑا لگ رہا ہے کہ پنجاب میں دیکھا جائے تو اس بچی کی عمر 9 اور اس کے والدین بتا رہے ہیں کہ 15-16 سال کی ہے، غالباً 16-17 سال کی ہے۔ تو یہ بھی ایک معاملہ اس پرنسپل کے گلے پڑ سکتا ہے کہ اس بچی کی ایج چھوٹی ہے۔ اگر یہ دعویٰ کر رہا ہے میرا نکاح ہوا ہے اور وہ بچی کہتی ہے کہ میرا بھی نکاح ہے، تو اور اگر اس کی عمر نکاح کی نہ ہوئی تو پھر مسئلہ درپیش ہو سکتا ہے، اس پرنسپل کے ساتھ اور کام ہو جائے گا، کیونکہ اس نے کم عمر بچی کے ساتھ نکاح کیا یا شادی کا دعویٰ کر رہا ہے یا جو بھی ہے۔ تو یہ بھی ایک معاملہ ہو سکتا ہے۔ یہ میں ویسے ہی آپ کو، کیونکہ ہم ان چیزوں کو کور کرتے ہیں تو ہمیں آئیڈیا ہوتا ہے کیا۔ اب اس کے بعد جی 164 کا بیان ہے، اس میں لڑکی کیا موقف اختیار کرتی ہے، اور اگر لڑکی نے کہہ دیا کہ جی واقعی اس شخص نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے، تو ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے پھر زیادتی کے تو معاملات اور ہوتے ہیں۔ اب اس پرنسپل نے جو دعویٰ کیا ہے، اس کو یہ ثابت بھی کرنا پڑے گا عدالت میں، اور اس کو کوئی نکاح نامہ، کوئی رجسٹرڈ کوئی معاملہ، کوئی کاغذ، کچھ تو دکھانا پڑے گا۔ اچھا یہ ایک اور اس کا سینیریو یہ بھی ہے، میری ایک دوست سے بھی بات ہو رہی تھی، ہارون بھائی سے، وہ مجھے بتا رہے تھے، ان سے جب میں نے ڈسکس کیا، میں نے کہا یار کیا ہے، ہمارے رپورٹر ہیں لاہور کی، تو وہ مجھے یہ بتا رہے تھے کہ یار یہ بھی ایک پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ جی اس لڑکی اور پرنسپل نے آپس میں نکاح کیا ہوا ہو، واقعی ان کا کوئی معاملہ ہو اور یہ جو ہے کوئی پکڑے گئے ہوں، کوئی ایسی صورتحال ہو گئی ہو اور چیزیں سامنے آنے کے اوپر انہوں نے پھر یہ سارا معاملہ، اب اس کی ماں کہہ رہی ہے زیادتی ہوئی ہے، پرنسپل کہہ رہا ہے میرا نکاح ہوا ہے، لڑکی کچھ بول نہیں رہی۔ اب لڑکی جو کچھ بولے گی ڈیپینڈ لڑکی کے اوپر کر رہا ہے، سارا مدعا ادھر ہی پھنسا ہوا ہے۔ لیکن تمام والدین کے لیے سب جو کچھ بھی ہے، میں نے تینوں، میری کوشش ہوتی ہے جو بھی آپشن مجھے نظر آ رہا ہوتا ہے، جو بھی اس کا مجھے پہلو نظر آ رہا ہوتا ہے، میں اس کے اوپر ضرور بات کرتا ہوتا ہوں۔ تو ایک چیز والدین کے لیے میں بڑی ریکویسٹ کروں گا، بار بار ریکویسٹ کروں گا، سب کے بچے جاتے ہیں اکیڈمیز، آج کل تو آپ کو پتہ ہے اسکولوں میں کچھ پڑھایا نہیں جاتا، اور ٹیوشن تو سب بچے ہی پڑھ رہے ہیں، بچے بچیاں سب پڑھتے ہیں۔ تو خیال کریں، احتیاط کریں، بچی کس ٹائم جا رہی ہے، کس ٹائم آ رہی ہے، دیر کیوں لگا رہی ہے، اکیڈمی میں اس کے ساتھ کون سی بچے پڑھتے ہیں، وہ کیا ان اوقات میں اکیڈمی میں ہوتے ہیں یا کہیں اکیلے تو کوئی شخص بچوں کو، کیونکہ بہت ہی خوفناک حالات ہیں، یقین کریں روز ایسی خبریں آتی ہیں کہ بندہ جو ہے پریشان ہو جاتا ہے کہ جائے تو جائے کہاں اور اپنے بچوں کو کہاں بھیجے، باہر تو آپ نکال ہی نہیں سکتے۔ 4 سال کی بچی محفوظ نہیں ہے، کل میں نے آپ کو ویڈیو کر کے بتایا کہ بچی کے ساتھ کیا ہوا ہے، 4 سال کی بچی، کیا عمر ہے اس بچی کی، اور کیا مطلب اللہ رحم کرے، مطلب یہاں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو سب کو محفوظ رکھنا ہے، سب کا خیال رکھنا ہے، بچوں کے حقوق کے حوالے سے بات کرنی ہے، بچوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، بہت خوفناک فگرز ہیں جو ہمارے ملک میں ہو رہے ہیں۔
یہ واقعہ تھا لاہور کا، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ اپنی بچیوں کا، اپنے بچوں کا خیال رکھیں، اللہ میرے بچوں کو، ہم سب کے بچوں کو، آپ کے بچوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور اللہ ہمیں ہدایت دے، اور ہمیں یہ ہدایت دے کہ ہم اپنے بچوں کا خود بھی خیال کریں، دوسروں کے رحم و کرم پہ نہ چھوڑیں، تاکہ ہمیں بعد میں نہ پچھتانا پڑے۔ امید ہے اس کیس کا بھی کوئی اصل حقیقت جو ہے وہ کھل کے سامنے آئے گی، تاکہ جو بھی معاملہ ہے وہ ضرور سارٹ آؤٹ ہو۔ اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ پاکستان کامی و ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے، اللہ ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں جی۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔